لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر چیئرمین سی سی پی سینیٹر کامران مائیکل کے پاسٹر وسیم کھوکھر اور شکیل مارکس کھوکھر کے ہمراہ گوجرانوالا آمد پر گوجرانوالا کی مسیحی سیاسی ٹیم نے ان کا استقبال کیا. اس موقع پر شکیل فیروز، نعیم بھٹی، عمران اٹھوال، عباس برکت، ولایت مسیح، ماسٹر جاوید اور مدثر کھوکھر بھی موجود تھے. اس موقع پر عاطف عزیز، صدر منورٹی ونگ گوجرانوالا، نے میزبانی کے فرائض سر انجام دیے اور تمام شرکا نے مل کر قومی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے کام کرنے اور جلد گوجرانوالا کی سیاسی، مذہبی اور سماجی قیادت کو ساتھ ملا کر پروگرام کے انعقاد کرنے پر اتفاق کیا.